بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ اس وقت سکرین شاٹ کی بہت زیادہ ضرورت پیش آ رہی ہے، تو گوگل کروم سے بہت ہی آسانی سے سکرین شاٹ کیسے لے سکتے ہیں. آپ نے یہاں مور ٹول میں جانا ہے، ایکسٹینشن ایک ایڈ کرنی ہے، اس کا نام ہے لائٹ شاٹ. یہ اس طرح نیچے جا کے گیٹ مور ایکسٹینشن، یہاں پہ لکھیں لائٹ شاٹ، سکرین شاٹ یا لائٹ شاٹ، LIGHT لائٹ شاٹ. سرچ کریں تو یہ آ گیا. میں نے پہلے سے اسے ایڈ کیا ہوا ہے، یہاں پہ لکھا ہوا رہا ہے ایڈڈ، تو آپ اسے ایڈ کر لیں اور یہ بہت ہی آسانی سے یوز ہوتی ہے. اس کو جیسے اب ہم نے کسی کو سبسکرائب کر کے انہیں سکرین شاٹ دینا ہے، تو یہ کسی بھی مقصد کے لیے یوز ہو سکتی ہے. مثال کے طور پہ آئی نیڈ پرمانٹ سبسکرائبر، یہ ود سے یہ سکرین شاٹ مانگ رہا ہے، تو اس کو ہم یہ رائٹ کلک کرتے ہیں، اوپن ان نیو ٹیب، ہو جائے گی. نیٹ ذرا سلو ہے ہمارا، تو یہ اس کی ویڈیو اوپن ہو گئی ہے. ہم اسے پاز کرتے ہیں. یہ اسے یہاں سے سبسکرائب کر کے، تو آپ نے یہ یہاں پہ اوپر رائٹ سائیڈ پہ جہاں کراس کا بٹن ہوتا ہے، اس کے نیچے جو ایکسٹینشنیں ایڈ ہوتی ہیں اس پہ کلک کرنا ہے، ٹیک اے شاٹ پہ، تو ایک یہ نیو ونڈو خود بخود ہی اوپن کرے گا. یہ دیکھیں، یہاں سے آپ جتنے ایریے کی سکرین شاٹ لینی ہے وہ لے لیں. یہ بیچ میں سبسکرائبر کا آ گیا، اسے یہاں اوپر آ جائے گا اس کا، یا نیچے آپ کے سکرین شاٹ جو ہے سیو کرنے کے لیے یہ سیو پہ کلک کرتے ہیں، ڈیسک ٹاپ پہ اسے سیو کریں، سیو یس. اب ہم واپس جاتے ہیں، واپس یہ میرے سے پوسٹ کھو گئی تھی. کون سی پوسٹ تھی؟ شاید یہ تو نہیں تھی. اصل میں پوسٹیں آج بہت آ رہی ہیں اس قسم کی، ڈھونڈنی مشکل ہو گئی ہے. چلو ہم کہیں بھی اسے لگا دیتے ہیں. یہ یہاں سے ایڈ کریں فوٹو، یہ سکرین شاٹ، اور اپنی ویڈیو کا لنک ساتھ دے دیں، کاپی ویڈیو یو آر ایل، پیسٹ. یہ ڈن. مزید ایسی ویڈیو کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں.